वही पानी, वही गटर, वही परेशानी। कराची में मॉनसून की पहली बारिश ने रेन इमरजेंसी का पोल खोल दिया। कुछ देर की बारिश के बाद शहर का बुरा हाल, जगह जगह पानी और कचरे के अंबार। शहर की सबसे बड़ी शारा फैसल दरिया बन गई। गाड़ियां डूब गई। खातीन रोड पार करने के लिए रास्ता ढूंढती रहीं। काला पुल पर बारिश से गाड़ियां बंद, मोटरसाइकिलें जवाब दे गई। कोरंगी की पीएनटी कॉलोनी में घुटनों घुटनों पानी खड़ा हो गया। गटर उबल पड़े। हैदरी और नया नाज़िमाबाद में सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। लियाकताबाद फर्नीचर मार्केट का अतराफ पानी जमा। आया चंद्रिका रोड पर ट्रैफिक जमा। इब्राहिम हैदरी में दीवार गिरने से 2 अफराद जान से गए। लियाकताबाद अंगूरा गोट में दीवार गिरने से खातून की जानें गई। इब्राहिम हैदरी में पीएमटी गिर गई। आलमगीर रोड पर दरख्त रिक्शे और मोटरसाइकिल पर गिर गया। सड़क ब्लॉक हो गई। बारिश के साथ ही आधा शहर बिजली से महरूम। हुकूमत सिंध ने उज़ैर बलोच, निसार मोराई और सानिया बल्दिया फैक्ट्री की JIT रिपोर्ट पब्लिक कर दी। रिपोर्ट जारी होते ही महकमा दाखिला सिंध की वेबसाइट का सर्वर डाउन हो गया। उज़ैर बलोच JIT में सनसनीखेज इंकशाफात, गैंग वॉर के सरगना ने लियारी को स्टेट बना रखा था। सिक्योरिटी एहलकारों समेत 198 अफराद के कत्ल का एतराफ। असर रसूख से मनपसंद पुलिस अफसरान की तैनाती। लियारी टाउन के एडमिनिस्ट्रेटर को भी मर्जी से लगवाया। लैंड ग्रैबिंग, लूट मार और भत्ता खोरी में मुलव्विस था। माहाना लाखों रुपए भत्ता दुबई जाता रहा। उज़ैर बलोच ईरान समेत कई मुल्कों को खुफिया मालूमात देता था। मुलजिम का ईरान से पैदाइशी सर्टिफिकेट, शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट लेने का भी एतराफ। JIT ने उज़ैर बलोच पर आर्मी एक्ट के तहत जासूसी का मुकदमा चलाने की सिफारिश कर दी। 36 सफ़ात पर मुश्तमिल JIT रिपोर्ट में PP क़यादत तो क्या, पीपल्स पार्टी के खिलाफ एक लफ्ज तक नहीं। कल दोपहर को मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूँ। जो भी मैंने फ्लोर ऑफ द हाउस कहा था, मैं उस पे 100% स्टैंड करता हूँ। असेंबली फ्लोर पर जो कहा था उस पर अब भी कायम हूँ। वफाकी वजीर अली जैदी डट गए। कल अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस का ऐलान कर दिया। कहते हैं सिंध हुकूमत की जारी करदा रिपोर्ट्स में कई मुकदमात गायब हैं। JITs 2 से ज़ायद भी हो सकती हैं। इसे कहते हैं इदारों की तबाही। कल दिखाऊंगा किसके कहां कहां दस्तखत हैं और कहां नहीं। एक और JIT रिपोर्ट भी है जिसकी तफसीलात कल बताऊंगा। बहुत से नाम सामने लाऊंगा। फवाद चौधरी ने कहा, अली जैदी कहते हैं उनके पास JIT मुख्तलिफ और पब्लिक JIT मुख्तलिफ है। पीपल्स पार्टी का नाम नहीं था तो रिपोर्ट पब्लिक क्यों नहीं की जा रही थी? निसार मोराई की JIT रिपोर्ट। साबिक वज़ीर दाखिला सिंध जुल्फ़िकार मिर्जा के खिलाफ चार्जशीट। निसार मोराई 2008 के इलेक्शन में जुल्फ़िकार मिर्जा की इंतखाबी मुहिम का हिस्सा रहा। माहाना की बुनियाद पर भत्ता वसूली में मुलव्विस रहा। निसार मोराई जुल्फ़िकार मिर्जा के साथ जमीनों पर कब्जे में भी मुलव्विस रहा। दोनों 2010 में उज़ैर बलोच से मिले। 2010 में निसार मोराई और जुल्फ़िकार मिर्जा जेल में आफाक अहमद से मिले। जुल्फ़िकार मिर्जा ने 2 बार 20 से 25 लाख रुपए आफाक अहमद को दिए। साबिक वज़ीर दाखिला सिंध MQM के खिलाफ हकीकी को मौशी सपोर्ट करते रहे। सानिया बल्दिया हादसा नहीं बल्कि दहशतगर्दी का मंसूबा था। JIT ने कच्चा चट्टा खोल दिया। MQM के हम्माद सिद्दीकी और रहमान भोला ने फैक्ट्री मालिकान से 20 करोड़ का भत्ता मांगा। भत्ता ना देने और फैक्ट्री में हिस्सादारी से इनकार पर दहशतगर्दी की गई। इब्तिदाई तहकीकात में मुल्जिमान को फायदा पहुंचाया गया। बदनीयती की बुनियाद पर FIR में पहले कत्ल और बाद में हादसा बताया गया। भत्ते का जिक्र ना करना तफ्तीश का रुख मोड़ने के मुतरादिफ था। सानिया के बाद भी 15 करोड़ भत्ता लिया गया, जिससे हैदराबाद में घर खरीदा गया। वाकई के गवाहों को कानून के मुताबिक मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। रहमान भोला और रहमान सिद्दीकी समेत 11 अफराद पर दोबारा मुकदमा चलाया जाए। CPEC मुस्तकबिल की ऐसी उम्मीद है जो मुल्क को ऊपर लेकर जाएगी। आज़ाद वतन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के मुआहदों पर दस्तखत। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा, CPEC तेजी से तकमील के मराहिल तय कर रहा है। हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के जरिए सरमायाकारी आई है जिससे मुल्क को फायदा होगा, बोझ नहीं पड़ेगा।
قرض لے کر نہیں بلکہ سرمایہ کاری کر کے ہائیڈرو پاور پروجیکٹ بنا رہے ہیں۔ مہنگی بجلی پیدا کرنے کے باعث ہمیں بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ہائیڈرو پاور پروجیکٹ سے سستی بجلی پیدا کرنے میں مدد ملے گی۔ وزیر اعظم عمران خان کا پنجاب میں آٹے کی قیمتوں میں اضافے کا نوٹس۔ پنجاب حکومت کو قیمتوں میں کمی کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کی ہدایت۔ عمران خان کا کہنا ہے ذخیرہ اندوزی پکڑیں یا سبسڈی دیں، غریب کو سستا آٹا فراہم کریں، ہر حال میں آٹے کی قیمت پرانی سطح پر بحال کی جائے۔ ٹائیگر فورس کی خفیہ اطلاعات پر پنجاب میں چھاپے، 16,000 ٹن چینی برآمد کر لی، 716 ٹن آٹے کا ذخیرہ، چاول اور مسالہ جات بھی پکڑے گئے۔ برآمد سامان کی مالیت 2 ارب سے زائد ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا NRTC ہری پور کا دورہ۔ فواد چودھری، عمر ایوب چیئرمین NTA میں بھی وزیر اعظم کے ہمراہ تھے۔ عمران خان نے مقامی سطح پر تیار کیے جانے والے وینٹیلیٹرز پروڈکشن یونٹ کا دورہ کیا۔ وزیر اعظم نے پاکستانی وینٹیلیٹرز کے 15 یونٹس NDMA کے حوالے کیے۔ عمران خان نے کہا یہ پاکستان کے لیے ایک اہم کامیابی ہے۔ ہمارے پاس صلاحیت کی کمی نہیں، تکنیکی جدت کے ذریعے خود انحصاری کی طرف جانا ہوگا۔ اب ہماری توجہ صحت کے جامع اصلاحات پر رہے گی۔ کراچی میں بدترین لوڈ شیڈنگ، نیپرا اتھارٹی کا کہ الیکٹرک کے خلاف شکایات کا سخت نوٹس۔ نیپرا نے کراچی میں اوور لوڈ شیڈنگ کے حقائق جاننے کے لیے جمعے کو عوامی سماعت کا فیصلہ کر لیا۔ ویڈیو لنک پر سٹیک ہولڈرز اور عوام سماعت کا حصہ بن سکتے ہیں۔ بارش موسلادھار، موسم خوشگوار۔ کراچی میں ابر کھل کر برسا تو گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ مختلف علاقوں میں جل تھل ایک، بچوں کی خوشی کا ٹھکانہ نہ رہا۔ گرمی سے بے حال شہریوں نے ناچ کر کیا خوشی کا اظہار۔ بارش کا لطف اٹھائیے لیکن احتیاط لازم ہے۔ بارش کے دوران بجلی کے تاروں اور کھمبوں سے دور رہیں، گیلے ہاتھوں سے بجلی کے سوئچ نہ چھوئیں، درختوں کے نیچے کھڑے ہونے سے گریز کریں، گاڑی اور موٹر سائیکل کی رفتار دھیمی رکھیں۔ AIY نیٹ ورک کا پیغام، عوام احتیاط کریں، غیر ضروری گھروں سے باہر نہ نکلیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کو مولانا فضل الرحمان کا ٹیلی فون، سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ بلاول بھٹو نے کہا حکومت کرونا کیسز کے اعداد و شمار چھپا کر دنیا کو گمراہ کر رہی ہے۔ وفاقی حکومت ٹڈی دل کے معاملے کو فراموش کر چکی ہے۔ معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر ظفر مرزا بھی کرونا وائرس سے متاثر، خود کو گھر میں قرنطینہ کر لیا۔ کرونا سے مزید 50 افراد جاں بحق، 24 گھنٹوں کے دوران 3,344 کیسز سامنے آ گئے۔ صدر اور CEO ARY نیٹ ورک سلمان اقبال کا ایک اور وعدہ پورا۔ عالمی معیار کی کرونا ٹیسٹنگ کٹس کراچی اور اسلام آباد میں اسپتالوں کے حوالے کر دی گئی۔ ARY نیٹ ورک نے 30,000 سے زائد ٹیسٹنگ کٹس منگوانے کا اعلان کیا تھا۔ ARY نیٹ ورک پہلے PPEs بھی فراہم کر چکا ہے۔ کرونا وائرس کے بعد بچوں میں ایک اور بیماری سر اٹھانے لگی۔ لاہور چلڈرن اسپتال میں کاواساکی سنڈروم سے متاثرہ بچہ چل بسا، 6 بچے زیر علاج۔ کرونا وائرس سے صحتیاب بچوں میں کاواساکی سنڈروم سامنے آ رہا ہے۔ سنڈروم دل پر اثر کرتا ہے، بچوں کو تیز بخار ہوتا ہے جو دوا سے کم نہیں ہوتا۔ سعودی عرب نے حج سے متعلق SOPs جاری کر دیے۔ 28 ذی القعدہ سے 12 ذی الحج تک مکہ مکرمہ میں داخلے پر پابندی عائد۔ کرونا وائرس کے مشتبہ کسی کارکن کو کام کی اجازت نہیں ہوگی۔ طواف، سعی اور اجتماعی نمازوں میں ماسک اور 1.5 میٹر کا فاصلہ رکھنا لازمی قرار۔ خانہ کعبہ اور حجر اسود کو بوسہ دینے پر پابندی ہوگی۔ شیاطین کو مارنے کے لیے پیک شدہ کنکریاں فراہم کی جائیں گی۔ عرفات اور مزدلفہ میں پیک شدہ کھانے کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے وزیر صنعت و پیداوار حماد اظہر کی ملاقات، فلاح عامہ کے منصوبوں اور حلقے کے مسائل پر تبادلہ خیال۔
عثمان بزدار نے کہا پسماندہ علاقوں کے ساتھ لاہور کی ترقی پر بھی فوکس ہے. اسٹیٹ آف دی آرٹ مدر اینڈ چلڈرن اسپتال پر کام جاری ہے. لاہور کے سیوریج کے نظام کو بہتر بنائیں گے. پنجاب میں 13 اسپیشل اکنامک زونز پر کام ہو رہا ہے. برطانیہ پاکستان کی عدالتوں کو مطلوب نواز شریف اور بانی متحدہ کو پاکستان کے حوالے کرے. وفاقی وزیر فواد چودھری کا مطالبہ. کہتے ہیں دونوں ملزمان کی برطانیہ میں رہائش انصاف کے بنیادی اصولوں کی پامالی ہے. رات کی تاریکی میں لائن آف کنٹرول پر بھارتی فوج کی پھر بلا اشتعال فائرنگ. جان بوجھ کر نکیال سیکٹر میں شہری آبادی کو نشانہ بنایا. ڈی جی آئی ایس پی آر کے مطابق بھارتی فوج کی فائرنگ سے 5 شہری زخمی ہو گئے. پاک فوج کی جانب سے بھرپور جوابی کارروائی کی گئی. سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی پر سینئر بھارتی سفارتکار کی دفتر خارجہ طلبی. پاکستان کا شدید احتجاج. تین سالہ پابندی کے شکار کرکٹر عمر اکمل کی اپیل پر سماعت 13 جولائی کو ہوگی. سپریم کورٹ کے سابق جج جسٹس ریٹائرڈ فقیر محمد کیس سنیں گے. 27 اپریل کو فکسنگ کی پیشکش کی رپورٹ نہ کرنے پر عمر اکمل کو 3 سال کی سزا سنائی گئی تھی. ملک نے ثانیہ کو دی سزا. پنجابی میں آئی لو یو بولو. ثانیہ پھنس گئیں. ٹرائی پر ٹرائی لیکن کام نہ آئی. ملک نے جملہ مارا 10 سال کی شادی میں پنجابی نہ سیکھی. شعیب ملک اور ثانیہ نے انسٹاگرام چیٹ سے دوریاں مٹائیں. اور پاکستان میں 1 گرام سونے کی قیمت 9,587 روپے 85 پیسے ہو گئی. 1 ملی گرام سونا 9 روپے 58 پیسے کا ہو گیا. یو اے ای میں 1 ملی گرام سونے کی قیمت 21 فلس ہے.